जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक अफसोसनाक खबर जिससे आप सभी आगाह होंगे कि मारूफ अदाकार और अदाकारा फ़िरोज़ खान और अलीज़े इनके माबैन अलहदगी हो चुकी है। दो बच्चे हैं और बच्चों से मुलाकात ही का मामला नहीं है बल्कि उनकी अब तालीम का मामला भी तनाज़ा शिद्दत अख्तियार कर गया है। और ये मामला कि बच्चा कौन से स्कूल जाएगा और मुलाकात की परमिशन वालिद को होगी या नहीं, आज कराची सिटी कोर्ट में ये मामला आया है। फ़िरोज़ खान अपने वकील जबकि अलीज़े बच्चों के हमरा अपने वकील के हमरा अदालत में पेश हुई। कराची सिटी कोर्ट की सिविल अदालत है जहाँ पर अलीज़े ने फ़िरोज़ खान पर संगीन नौइयत के इल्ज़ामात आयद किए हैं। क्या इल्ज़ामात आयद किए हैं वो तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखता हूँ, और सोशल मीडिया पर जो बहस की जा रही है उसमें कितनी हकीकत है और आज कमरा अदालत में क्या हुआ है इसकी तफसील से आपको आगाह करता हूँ तफसील के साथ। तो जी, ये मामला है फ़िरोज़ खान की ये दरख्वास्त है, और बेसिकली उन्होंने इस दरख्वास्त में एक तो कहा है कि उनका बुनियादी हक है वो वालिद हैं बच्चों के, और बच्चों के नाम हम आपसे डिस्कस नहीं कर रहे, बच्चे छोटे हैं तो उनके नाम देना मुनासिब नहीं है। और एक जो बेटा है वो डिफेंस के स्कूल में 1 माह पहले उसका दाखिला करवाया गया, यानी कि इस अलहदगी से पहले 3 सितंबर को इनकी अलहदगी हुई है। अब ज़ाहिर है कि अलीज़े गुलिस्तान जौहर में रिहाइश पजीर है, फ़िरोज़ खान डिफेंस में है और स्कूल जो है वो डिफेंस में है। अब बच्चे जो है वो अलीज़े के पास हैं और अलीज़े गुलिस्तान जौहर के अंदर है, और अलीज़े का ये मौक़िफ़ है कि वो गुलिस्तान जौहर से डेली बेसिस के ऊपर डिफेंस बच्चे को उसके लिए भेजना बहुत ही एक मुश्किल काम है, और लिहाजा वो ये काम सरअंजाम नहीं दे सकती। और जबकि फ़िरोज़ खान का ये इसरार था कमरा अदालत में कि ना सिर्फ मुलाकात करवाई जाए बल्कि बच्चे की तालीम और तालीमी जो अखराजात हैं वो फ़िरोज़ खान ख़ुद अदा कर रहे हैं और करना चाहते हैं। और बच्चे उनका ताल्लुक़ है, खून है, और वो ये चाहते हैं कि ना सिर्फ मुलाकात की इजाज़त दी जाए बल्कि इसके साथ साथ जो बच्चे की तालीम है उसको कंटिन्यू रहना चाहिए। हम दोनों की अलहदगी और तनाज़ा जो भी है, लेकिन इससे बच्चों को मुतासिर नहीं किया जाना चाहिए। और कमरा अदालत में अलीज़े की जानिब से फ़िरोज़ खान पर संगीन नौइयत के इल्ज़ामात लगाए गए। जब पूछा गया कि अलहदगी की वजह क्या है और ये तनाज़ा क्या है, तो अलीज़े ने कमरा अदालत में कहा कि फ़िरोज़ खान मुझ पर तशद्दुद करता था और आए रोज़ चीखने चिल्लाने की जो आवाज़ें हैं वो सुनकर अहले मोहल्ला भी जमा हो जाया करते थे। और उन्होंने कहा कि ऐसी सूरत हाल में हमारा एक साथ चलना मुमकिन नहीं था, और यही वजह है कि हमने अपनी जो रास्ते हैं उसको अलहदा अख्तियार कर लिया। अब अलीज़े ने यह भी कहा, अदालत को बताया कि 1 माह कबल मेरे ज़ोर देने पर जो बेटा है, नाम लिखा है लेकिन हम नहीं पढ़ते, डिफेंस के स्कूल में दाखिला करवाया गया, और उसका भी कहना है कि मैं अब गुलिस्तान जौहर में रहती हूँ, कैसे बच्चे को रोज़ स्कूल लेके चली जाऊँ। ज़ाहिर है कि डिफेंस और गुलिस्तान जौहर में अच्छा खासा डिस्टेंस है। अच्छा, लेकिन फ़िरोज़ खान ने जो अलीज़े की जानिब से इल्ज़ामात लगाए गए इसकी सख्ती से तरदीद की, और ये कहा अदालत में कि मैं बच्चों का ख़र्चा अदा कर रहा हूँ, बच्चे को स्कूल में दाखिल करवाया, और मगर ये अलीज़े जो है वो बच्चे को स्कूल नहीं भेज रही, और बच्चों से मिलना मेरा हक है और कोई ये हक मुझसे नहीं छीन सकता। अब कोर्ट ने, फैमिली जो कोर्ट है सिटी कोर्ट में, उसने अदालती इजाज़त के बगैर फ़िरोज़ खान को रोक दिया है बच्चों से मुलाकात के लिए, और फ़िरोज़ खान की इस दरख्वास्त पर अलीज़े से कहा है कि आप का जो भी मौक़िफ़ है वो मौक़िफ़ आप तहरीरी शक्ल के अंदर अदालत में जमा कराएं, और अदालत फिर उसके बाद जो है वो बच्चे किसके पास जाने हैं या मुलाकात का तरीक़ाकार क्या होगा, तो उसके बाद अदालत इसका फ़ैसला करेगी। तो मैं आपको थोड़ा सा सोशल मीडिया पर जो गुफ्तगू है उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जी, कानून ये कहता है कि मुलाकात वालिदा का भी हक होता है और वालिद का भी हक होता है, और ये दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के ज़रिए मुलाकात का वक्त, मकाम, अगर दोनों म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है तो ज़रूरी नहीं है कि कमरे अदालत में हो, किसी होटल्स में भी हो सकता है, किसी रेस्टोरेंट में भी हो सकता है। इवन के अगर साबका अहलिया और शौहर ये तय कर लें कि जी बच्चा या बच्ची जो दोनों से है उसको कोई एक अपने घर लेके चला जाए और शाम को वापस कर दे, अगले दिन वापस आ जाए बच्चा, तो ये भी मुमकिन होता है। लेकिन ये चीज़ें तय होती हैं दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पर। लेकिन अगर
دونوں کی میوچل انڈرسٹینڈنگ نہ ہو تو پھر ظاہر ہے کہ بچوں کی ملاقات کے لیے عدالتوں کے اندر، اب تو صورتحال بہتر ہے، کراچی سٹی کورٹ کے اندر یہ صورتحال بنائی گئی ہے کہ وہاں پر پلے ایریا بنایا گیا ہے جہاں پر یہ بچے والدین کے ساتھ آتے ہیں اور وہاں یہ ملاقاتیں ہوتی ہیں، اور رکت آمیز مناظر بھی ہمیں دیکھنے کو وہاں ملتے ہیں، والدین کے، والدہ کے، اور جو فیملی ممبرز ہوتے ہیں ان کے جذبات بچوں سے، سم ٹائمز بچے ظاہر ہے کسی ایک فریق کی جانب سے، آپ کو پتہ ہے تنازعات جب ہوتے ہیں تو دوسرے کے خلاف بھر دیے جاتے ہیں، تو بچہ جا نہیں رہا ہوتا ماں کے پاس یا سم ٹائم والد کے پاس، اور والدہ یا والد اس کے لیے کھلونے لے کر آئے ہوئے ہوتے ہیں اور ان کا دل بہلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے بچہ ان کے ساتھ اٹیچ ہو جائے، لیکن ظاہر ہے کہ آپ کو پتہ ہے جب فیملی ایشوز ہوتے ہیں اور رشتے تو بن جاتے ہیں لیکن ہماری سوسائٹی کے اندر اس کو نبھانا کس قدر اب ایک بہت بڑا امتحان بنتا جا رہا ہے، اس کی وجہ ظاہر ہے کہ برداشت نہیں رہی ہے۔ جہاں رائٹس کے بارے میں آگاہی ہوئی ہے وہاں پر ایک دوسرے کو قبولیت کے معاملے کے اندر بھی ہمارے ہاں جو عدم برداشت کا معاملہ ہے، اور راستے علیحدہ کر لینا، خاص کر اگر بچوں سے پہلے ہو جائیں تو ایک الگ معاملہ ہوتا ہے، لیکن اگر بچوں کے بعد راستے علیحدہ ہوں تو ظاہر ہے کہ اس کے ہم نے جب بھی ظاہر ہے کہ 17-18 سال سے میں کورٹ رپورٹنگ کر رہا ہوں تو وہاں پر بہت ہی رکت امیز مناظر ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں، اور بعد میں پھر ظاہر ہے کہ یہ جو کپل ہوتا ہے وہ بعد میں پھر سوچ بھی رہا ہوتا ہے کہ ہم نے ایسا کیوں کیا، وقتی طور کے اوپر ایک جذباتی فیصلہ کر لیتے ہیں علیحدگی ہونے کا، لیکن جب یہ ملاقاتیں ہوتی ہیں، بچہ ماں کے بارے میں والد سے سوال کرتا ہے اور والد سے ماں کے بارے میں سوال کرتا ہے، پھر انٹرنل جب بچہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے تو وہ پھر ان چیزوں کو کریدتا ہے کہ وہ کون سی وجوہات ہیں، وہ کون سی خامیاں ہیں جو ان کی والدہ یا والد کے اندر ہیں، تو ان چیزوں کے اندر بڑا ہی سینسٹیو ہو جاتا ہے، اور بچے جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ہمارے اسد الدین صاحب ہیں، انہوں نے ایک ریسرچ کی اور انہوں نے یہ اس ریسرچ سے نکالا، اخذ کیا کہ جن والدین میں اختلافات ہوں، جھگڑے ہوں یا علیحدگی ہو جائے، ان کے جو بچے ہیں ان کے اندر اچھی خاصی نیگیٹیوٹی پائی جاتی ہے، وہ معاشرے کے اندر پازیٹیو رول ادا کرنا بھی چاہیں تو بڑا مشکل ہوتا ہے ان کے لیے، کیونکہ بیسکلی وہ بچپن سے ہی والدین کے اندر جو منفی ایک دوسرے کے اگینسٹ جو چیزیں ہوتی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ والدہ ایک چاہتی ہے کہ جی باپ کے خلاف بچے کو شروع ہی سے بھڑکا دیا جائے، اور بچہ اگر باپ کے پاس ہے تو وہ کوشش کرتا ہے کہ ماں سے علیحدہ کرے تاکہ اس سے محبت کا اظہار ہو، لیکن اس محبت کے اظہار میں بچے کو اپنی طرف کرنے کے چکر میں جو بچے کے اوپر منفی اثرات ہوتے ہیں وہ بڑے ہی سنگین نوعیت کے ہوتے ہیں۔ میں خاص کر اس کیس کی بات نہیں کر رہا، میں اوورال کیس کی بات کر رہا ہوں۔ یہ کیس تو ظاہر ہے کہ اس کو میں نے رپورٹ کیا ہے اور ہم آپ کے سامنے تفصیل رکھ رہے ہیں، لیکن بڑا ہی دردناک ایک عمل ہوتا ہے جب ہم کراچی سٹی کورٹ میں، اب تو پلے ایریا بھی بنا دیا گیا ہے، کھیلنے کی جگہ بھی ہے، اچھا ماحول ہے، ادروائز اس سے پہلے تو بچے کرمنلز کے سامنے لے کر آئے جاتے تھے، اچھی خاصی پڑھی لکھی فیملیز کے بچے، وہاں جرائم پیشہ افراد بھی آتے تھے اور انہی کے مابین وہ بچے ملاقات کر رہے ہوتے تھے، لیکن یہ الحمدللہ بہتری ہوئی ہے کہ اب قدرے بہتر ماحول ہے، پلے ایریا موجود ہے، اور ظاہر ہے کہ اس ولاگ کے ذریعے سب سے یہی ریکویسٹ ہے، پہلے شادی سے پہلے یا شادی کے بعد کمپرومائز انسان کو ہر صورت میں کرنا پڑتا ہے، ایک ہی ماں باپ سے جو نکلنے والی اولاد ہوتی ہے اس کے ذہن بھی ایک ساتھ نہیں ملتے، جب خون ایک ساتھ نہیں مل رہا ہوتا تو میاں بیوی تو ظاہر ہے کہ ایک الگ جو ہے وہ ریلیشن ہے بالکل، اور ضروری نہیں ہے کہ آپ کے اور میاں کے اور بیوی کے خیالات سیم ہوں۔ کمپرومائز اس سے پہلے، آج سے پہلے 20-25 سال پہلے نہ طلاقوں کی شرح تھی نہ خلا کی شرح تھی، لیکن انفارچونیٹلی اب اتنی بہت تیزی کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے، ایک طرف ماڈرنائزیشن ہے، ایجوکیشن ہے اور رائٹس کے بارے میں آگاہی ہے، تو دوسری طرف انفارچونیٹلی تنزلی کے شکار ہوئے ہیں ہم، ہمارے اندر برداشت نہیں رہی، نہ لڑکی نہ خاتون شوہر کو اس کے رائٹس دینے اور لینے کے معاملے میں کوئی برداشت رکھتی ہے، اور نہ ہی شوہر بیوی کے معاملے میں رائٹس دینے اور کمپرومائز کرنے میں تیار ہوتا ہے، تو اور اس کا خمیازہ صرف اور صرف جو نئی جنریشن ان کی ہوتی ہے، بچے ہوتے ہیں، ان میں پڑتا ہے، اور شاید یہ فیصلہ بڑا جلد ہو جاتا ہے ان پیرنٹس کے درمیان کہ علیحدگی کر لی جائے، لیکن بچوں کے اوپر جو کچھ بھی اثرات ہوتے ہیں وہ بڑے ہی سنگین نوعیت کے پڑتے ہیں۔ اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ کیا محسوس کرتے ہیں اس واقعے سے اور اوورال جو میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں؟ تو نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن اس سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے
کرنٹ افیئرس ود بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئکن کو لازم پریس کیجیے گا۔ خدا حافظ۔